موزز حمد الله خان صاحب کی گلپور شریعتے میں جناب ڈاکٹر محمود بھائی سلیم بھائی کمنٹ فرام یور منسٹری سے بدار کام مسٹر سلیم بھائی ماشاءاللہ ایک دن کا حال ہے میں ہمارے حضرت سر سے گزارش کروں گا ہمارے اونر صاحب کی کچھ کوشش سر ایک گروپ فالو لطیف بھائی ساتھ لطیف بھائی آئیے لطیف بھائی ساجد بھائی کو رکھ دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے ہندوستان کے چپے چپے سے آرزو کرنے والا نام عزت بابا امجد اللہ کا خالد صاحب ہر دل کی دعا پرجا دربار جب سے لگا گئے لوگوں کی دل کی دعا کریں گے بے شمار لوگوں کو غیبی مدد اللہ والے اللہ والوں کی مدد کرتے ہیں لیکن ذریعہ ہمارے بڑے بھائی ہم جب بھائی بنتے ہیں اللہ تعالیٰ 125 برس کی عمر عطا فرمائے عید میلاد کے جشن کے بھائی کو بہت زیادہ عزت طاقت اقتدار صحت کے ایمان کامل لگا امین بھی جائے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم سعید بھائی اندر آئیے پلیز